الحاج سید اعجاز علی شاہ شیرازی کی تیسری برسی بڑی عقیدت و احترام سے ٹھٹہ میں منائی گئی۔ تفصیلات کے مطابق ٹھٹہ سابق صوبائی وزیر اور ہر دل عزیز شخصیت سید اعجاز علی شاہ شیرازی مرحوم کی تیسری برسی ٹھٹہ میں بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی، جس میں سابق وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ، حاجی علی حسن زرداری، سید شفقت حسین شاہ شیرازی، ایاز علی شاہ شیرازی، سید ریاض حسین شاہ شیرازی، سید امیر حیدر شاہ شیرازی، سید تنویر شاہ شیرازی، صادق علی میمن، محمد علی ملکانی، پیپلز پارٹی ٹھٹہ اور سجاول اضلاع کے عہدیداران و ممبران، سابق ایم این ایز اور سابق ایم پی ایز سمیت سینکڑوں کی تعداد میں سیاسی و سماجی مذہبی جماعتوں کے رہنما و کارکنان اور دیگر افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور فاتحہ خوانی کی گئی اور لنگر کا اہتمام بھی کیا گیا۔ اس موقع پر سابق وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ، سابق ضلع ناظم سید شفقت حسین شاہ شیرازی، سابق ایم این اے سید ایاز شاہ شیرازی، سابق ایم پی اے سید ریاض حسین شاہ شیرازی اور دیگر نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مرحوم الحاج سید اعجاز شاہ شیرازی ایک ملنسار اور عوام کے خدمتگار تھے، جنہوں نے اپنی پوری زندگی عوام کی خدمت میں گزار دی اور آخری دم تک عوام کی خدمت کرتے رہے، آج بھی وہ ہمارے دلوں میں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی یہ بڑی خاصیت تھی کہ کسی بھی شخص کا کوئی جائز کام ہوتا تھا تو وہ پہلے ہی وہاں پہنچ جاتے تھے۔ سیلابی صورتحال، برسات، کوئی بھی ناگہانی آفات کی صورت ہوتی تو سید اعجاز علی شاہ شیرازی تمام شیرازی برادران کے ہمراہ ساتھ مل کر لوگوں کی مدد کرتے تھے۔